माँ, आज सुबह ही से आसमान पर गहरे बादल छाए हुए थे। घर में किसी को भी वक्त का अंदाजा नहीं हुआ। सब ही देर सो कर उठे। सबा जल्दी जल्दी स्कूल के लिए तैयार हो रही थी कि स्कूल बस का हॉर्न बजा। वो अम्मी को खुदा हाफिज कहती हुई बस की तरफ दौड़ी। सबा की अम्मी दफ्तर में काम करती हैं। वो भी जल्दी जल्दी दफ्तर जाने के लिए तैयार हो रही थी। अचानक बादल जोर से गरजा और मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। अम्मी नीचे आई तो मेज पर सबा के नाश्ते का डब्बा रखा देखा। अम्मी ने सोचा, सबा आज दिन भर भूखी रहेगी। उसके पास तो पैसे भी नहीं हैं कि वो स्कूल की कैंटीन से ही कुछ लेकर खा ले। वो बहुत परेशान हुई। उन्होंने सोचा कि वो ऑफिस जाते हुए सबा को स्कूल में खाने का डब्बा पहुंचा देंगी। अम्मी की आदत थी कि वो रोज सुबह का नाश्ता नानी अम्मा के साथ करती थी। नानी अम्मा का घर अम्मी के दफ्तर के रास्ते में था। चूंकि आज अम्मी को सुबह के स्कूल जाना था, इसलिए उन्होंने नानी अम्मा को फ़ोन कर दिया कि आज उनके पास नाश्ता करने का वक्त नहीं होगा। वो सबा के स्कूल से होती हुई सीधी दफ्तर चली जाएंगी। अब बारिश तेज होती जा रही थी। अम्मी ने गाड़ी निकाली। सड़क पर जगह जगह पानी खड़ा था। अभी वो नानी अम्मा के घर से थोड़ी ही दूर थी कि उन्हें कोई छतरी ले सड़क के कोने पर खड़ा दिखाई दिया। अम्मी ने गाड़ी के शीशे में से देखते हुए सोचा, ये तो अम्मी लग रही हैं। जब अम्मी थोड़ा और करीब पहुंची तो उन्होंने देखा कि ये कोई और नहीं बल्कि नानी अम्मा ही थी। वो हाथ में नाश्ते का डिब्बा लेकर सड़क पर खड़ी थी और गाड़ी को रोकने का इशारा कर रही थी। जब अम्मी करीब पहुंची तो नानी अम्मा उन्हें नाश्ते का डिब्बा देते हुए बोली, मैंने सोचा कहीं मेरी बेटी आज भूखी ही दफ्तर ना चली जाए। इसमें तुम्हारे लिए नाश्ता है, दफ्तर पहुंचकर खा लेना। माँ ही तो होती हैं। आओ ईद का कार्ड बनाएं। अब्बू और अम्मी कुछ ईद कार्ड देख रहे थे। निदा और आली कमरे में दाखिल हुए। ईद कार्ड देखकर बच्चों का दिल मचला। निदा फौरन बोली, अब्बू हमें भी अपने दोस्तों के लिए कार्ड लेने हैं। आली ने अम्मी को बोला, अम्मी मुझे भी। अम्मी बोली, देखो बेटा, हम इस दफ़ा बहुत ही करीबी रिश्तेदारों को ईद कार्ड भेज रहे हैं। अब्बू बोले, बेटा इस दफ़ा आप ईद के दिन अपने दोस्तों को फ़ोन कर दीजिएगा। आली और निदा ने जब ये सुना तो वो मायूस भी हुए और परेशान भी। अपने कमरे में जाकर खामोशी से बैठ गए। हिरा ने पूछा, आप लोग चुप चुप क्यों हैं? निदा बोली, अब्बू दोस्तों को भेजने के लिए ईद कार्ड नहीं खरीद रहे। दादा कहने लगे तो खुद बना लीजिए। आली फौरन बोला, हाँ, हमारी मिस ने कार्ड बनाने का तरीका बताया था। हम खुद कार्ड बनाएंगे, लेकिन हम ईद कार्ड बनाने का सामान कहाँ से लाएंगे? निदा ने पूछा। सामान तो घर में मौजूद है, अखबारात, रसाले, पुराने कार्ड, रंग, ब्रश और मुख्तलिफ रिबन वगैरह वगैरह, आली ने जवाब दिया। फिर सब ने ईद कार्ड बनाने का सामान
اکٹھا کیا اور عید کارڈ بنانا شروع کر دیے۔ علی نے بندر کی تصویر کارڈ پر چپکاتے ہوئے کہا، یہ میں ثاقب کو بھیجوں گا اور اس تصویر کے نیچے لکھوں گا، سویاں کم کھاؤ۔ بڑی بات ہے علی، کچھ اور بناؤ۔ ہاں، اور نیچے لکھ دو، پھولوں کی طرح مسکراتے رہو۔ بھائی جان، یہ پھول چپکا دیجیے۔ علی نے ان کا شکریہ ادا کیا۔ ندا نے کپڑے کے پھول بنائے اور کارڈ پر سجائے۔ ہیرا نے چاند تارے بنائے۔ انہوں نے کارڈ کو پھولوں، رنگوں اور ستاروں سے سجایا اور خود ہی لفافے بھی بنائے۔ پھر ایک دن سب عید کارڈ بھیج دیے گئے۔ ہیرا، ندا اور علی بہت خوش تھے، جیسے انہوں نے بہت بڑا کارنامہ انجام دیا ہو۔ کچھ ہی دنوں بعد بہت سے کارڈ جواب میں آئے۔ بچے کارڈ دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ کتنے پیارے کارڈ ہیں، ہیرا بولی۔ عید کے دن ہم انہیں سجائیں گے۔ دیکھو علی، سب نے کارڈ خود بنائے ہیں۔ بچے کارڈ دیکھنے میں مصروف تھے کہ امی اور ابو کمرے میں داخل ہوئے۔ امی بولیں، بچوں، عید کارڈ بھیجنے کا بہت شکریہ۔ آپ کو بھی عید مبارک ہو۔ لیکن آپ نے یہ کارڈ کب خریدے؟ ابو نے کارڈ دیکھتے ہوئے پوچھا۔ یہ کارڈ ہم نے خود بنائے ہیں، ہیرا بولی۔ ابو نے بولا، سچ؟ گلدان کس نے توڑا؟ ندا، علی اور ہیرا گھر میں اکیلے تھے۔ امی اور ابو دادا ابو اور دادی اماں کے ساتھ بازار گئے ہوئے تھے۔ ہیرا سو رہی تھی۔ ندا اور علی کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کریں۔ ندا نے کہا، چلو کوئی کھیل کھیلتے ہیں۔ علی ایک دم بولا، پکڑم پکڑائی کھیلتے ہیں۔ چلو یہ ٹھیک ہے، تم مجھے پکڑو، ندا نے بھاگتے ہوئے کہا۔ علی ندا کے پیچھے بھاگا۔ دونوں بھاگتے ہوئے کھانے کے کمرے میں چلے گئے۔ ندا میز کے گرد چکر لگاتے ہوئے بولی، علی تم مجھے نہیں پکڑ سکتے۔ پھر ندا وہاں سے بھاگتی ہوئی بیٹھک میں جا گھسی۔ علی بھی پیچھے بھاگا۔ ندا میز کے پاس سے گزری تو اس کا ہاتھ شیشے کے گلدان پر لگا۔ گلدان نیچے گر کر چکنا چور ہو گیا۔ ندا سہم کر کہنے لگی، اب کیا کروں؟ آج تو بہت ڈانٹ پڑے گی، ہو سکتا ہے سزا بھی ملے، علی بولا۔ ندا نے علی کی منت کرتے ہوئے کہا، دیکھو علی، تم میرا رنگوں والا ڈبہ لے لو، لیکن یہ نہ بتانا کہ گلدان میں نے توڑا تھا۔ علی فوراً مان گیا۔ ہم یہ کہیں گے کہ گلدان مانو نے توڑا ہے، ندا نے سوچتے ہوئے کہا۔ امی گھر آئیں تو ٹوٹا ہوا گلدان دیکھ کر بہت ناراض ہوئیں۔ یہ گلدان کیسے ٹوٹا؟ انہوں نے بچوں سے پوچھا۔ ندا بولی، پتہ نہیں، مانو یہاں گھسی ہوئی تھی، اسی نے توڑا ہوگا۔ امی نے کہا، ایک تو میں اس بلی سے بہت تنگ ہوں، جب دیکھو کوئی نہ کوئی نقصان کرتی رہتی ہے، اب میں اسے گھر میں نہیں رکھوں گی۔ انہوں نے دروازہ کھول کر مانو کو باہر نکال دیا۔ شام کا اندھیرا ہونے لگا تو مانو نے میاؤں میاؤں کر کے اندر آنے کی کوشش کی، مگر ہر بار امی نے اسے ڈانٹ کر بھگا دیا۔ رات کو سب سو رہے تھے، لیکن ندا کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ اسے رو رو کر مانو کا خیال آ رہا تھا۔ اس نے کھڑکی سے باہر دیکھا تو مانو دروازے کے پاس اداس بیٹھی تھی۔ بیچاری مانو کا کیا قصور؟ مجھے امی کو سچ سچ بتا دینا چاہیے۔
یہ سوچ کر وہ امی کے پاس گئی، امی کو تمام قصہ سنایا اور کہا آپ مجھے ڈانٹ لیجئے مگر مانو کو اندر بلا لیجئے۔ امی بولیں شاباش بیٹی، مجھے خوشی ہے کہ تم نے سچ بولا، چلو چل کر مانو کو اندر لے آئیں۔